बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज है जी 4 अक्टूबर साल 2025 और मैं हूं मोहम्मद आशिर गोंदल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, इस वक्त जो इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट भारत से सामने आ रही है, अब इससे साफ चीज़ें ज़ाहिर होना शुरू हो चुकी हैं कि भारत कुछ ना कुछ बड़ा करने वाला है, क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल भारतीय मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, जहाँ जो लाइन ऑफ कंट्रोल पे सूरत हाल है, ये इंतहाई इस वक्त अहम सूरत इख्तियार करती हुई नज़र आ रही है। इस वीडियो में मैं आपको एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट भारत की जानब से जो क्लेम की जा रही है इसके बारे में बताऊंगा, क्योंकि कल से जब से इनके भारतीय एयर चीफ, इसके अलावा आर्मी जो चीफ हैं, उन्होंने खुद इस हवाले से कई उनकी जानब से ऐसे बयान सामने आए हैं और उन तमाम चीज़ों से अब चीज़ें बिल्कुल वाज़ह होना शुरू हो चुकी हैं कि भारत किसी नए फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारियां शुरू कर चुका है, क्योंकि अब जो तफसीलात सामने आ रही हैं वो इंतहाई अहम है। दूसरी तरफ अफगानिस्तान के हवाले से एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट सामने आई है। इस वीडियो में मैं आपको इससे भी आगाह करूंगा, लेकिन इससे पहले अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा, ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन जो है वो आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स करना जो है वो मत भूलिएगा। नाज़रीन कराम, अफगानिस्तान के हवाले से पहले बात करें तो कल मैंने जैसे आपको बताया था कि अफगान जो गवर्नमेंट है, इन्होंने मुमकिन अमरीकी हमले के पेश नज़र अपने जो शहरी हैं वहां से इनको इवैक्यूएट करना शुरू कर दिया है। ऑलरेडी इनके जो लीडर्स हैं, कई अहम रुकन हैं, उन्होंने वहां से ऑलरेडी शिफ्ट भी कर चुके हैं। लेकिन अब अफगान गवर्नमेंट की जानब से जो एक ऑफिशियल लेटर जारी किया गया है, इससे दो सवालात जो हैं वो जन्म लेते हैं। क्या जो तालिबान है वो अमरीकी हमले के पेश नज़र ये इकदाम कर रहे हैं, या फिर सेकेंडली कि क्या तालिबान की अमरीका के साथ कोई खुफिया डील ऑलरेडी तय पा चुकी है, या बैक हैंड पे कुछ ऐसी चीज़ें चल रही हैं जिसकी वजह से तालिबान फौरी तौर पर ऐसे इकदाम करते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि इस वक्त जो सूरत-ए-हाल सामने आई है ये इंतहाई अहम है। अच्छा, अफगान गवर्नमेंट की जानब से जी एक ऑफिशियल हुक्मनामा जारी किया गया है, जिसमें बताया यह जा रहा है कि ऑब्टेन्ड बाय यूएस ऑल मिलिट्री इक्विपमेंट ऑफ द ग्रुप फ्रॉम बगराम एयरबेस इज बीइंग ट्रांसफर्ड टू फ्रॉम बगराम एयरबेस टू अल बदर एंड अल अजम। यानी कि इस लेटर में साफ साफ ये हुक्मनामा जारी किया गया है कि जहां बगराम एयरबेस जो है इसके ऊपर जितना भी अमेरिका से जो असलाह इन्होंने कैप्चर किया था उसको फौरी तौर पर दो जो इनकी फौजी छोनियां बताई जा रही हैं वहां पर शिफ्ट करने के अहकामात जारी किए गए हैं, जिनके नाम बताए जा रहे हैं कि एक तो अल बदर है और सेकंडली दूसरी जो आर्मी कॉर्प्स बताई जा रही है वो अल अजम है। इस हवाले से मजीद ये कहा गया कि द रीजन फॉर दिस मूव रिमेन्स अनक्लियर, यानी कि अब ये बिल्कुल वाज़ह नहीं कहा जा सकता कि तालिबान गवर्नमेंट जो है वो ऐसे इकदाम क्यों कर रही है, बट द ऑर्डर वाज इशूज अर्जेंटली अंडर द इंस्ट्रक्शन ऑफ द तालिबान मिनिस्टर ऑफ डिफेंस यकूब मुजाहिद। यानी कि यकूब मुजाहिद की जानब से, जो कि तालिबान के वजीर दिफा हैं, डिफेंस मिनिस्टर हैं, उनकी जानब से ये ऑर्डर सामने आया है। दूसरी तरफ कई ऐसे ज़राए जो हैं वो इस हवाले से भी दावा कर रहे हैं कि अफगान जो बगराम एयर बेस है इसके ऊपर कुछ मखसूस किस्म के या मशकूक आप कहें कि त्यारे जो हैं इनकी लैंडिंग भी हुई है जब अफगानिस्तान में मुकम्मल तौर पर इंटरनेट का ब्लैकआउट था। दूसरी तरफ जी अफगानिस्तान का एक प्रोविंस पंजशेर, वहां पर जो इतलात सामने आ रही हैं वो भी इंतहाई अहम है, क्योंकि इब्तदाई इतलात ये हैं कि पंजशेर में पुरअसरार धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। पंजशेर नहीं बल्कि काबुल के हवाले से भी कुछ ज़राए ये दावा करते हैं कि वहां पर भी पुरअसरार किस्म के धमाके जो हैं इनकी आवाज़ें सुनी गई हैं। इस हवाले से जो तफसीलात हैं वो ये हैं कि पावरफुल एक्सप्लोजन रिपोर्टेड इन रोखा डिस्ट्रिक्ट ऑफ पंजशेर प्रोविंस, यानी कि जो पंजशेर का सूबा है इसका जिला है रोखा, वहां पर बताया गया है कि पुरअसरार किस्म के जो धमाके हैं इनकी इतलाआत सामने आई हैं। इस हवाले से जो लोकल सोर्सेज हैं उन्होंने बताया कि पंजशेर प्रोविंस सेज अ पावरफुल एक्सप्लोजन हैज बीन हेard इन द एरिया, क्योंकि वहां के जो मकामी लोग थे उन्होंने इस हवाले से बताया है कि पंजशेर में एक जोरदार धमाके जो हैं इनकी आवाज़ें सुनी गई हैं। अकॉर्डिंग टू द सोर्सेज द इंसिडेंट अकर्ड अराउंड 6 PM ऑन फ्राइडे अक्टूबर 3 इन वन ऑफ एरियाज ऑफ रोखा डिस्ट्रिक्ट। जरा इस हवाले से ये दावा करते हैं कि कल 3 अक्टूबर को जुमा के दिन पंजशेर में जो इनका रोखा डिस्ट्रिक्ट है वहां पर पुरअसरार किस्म के धमाके जो हैं इनकी आवाज़ें सुनी गई हैं, लेकिन इस हवाले से मजीद ये तफसीलात सामने नहीं आई कि ये धमाके किस किस्म के थे या कोई ये हमला था या हुआ क्या है वहां पर। इस हवाले से कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट जो है वो सामने नहीं आई। दूसरी तरफ नाज़रीन कराम बात करें हम भारत और पाकिस्तान के हवाले से, जिस तरह से कल जो भारत के एयर चीफ हैं उन्होंने एक मुज़हिका खेज प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें जी
ان کو کئی ماہ گزرنے کے بعد اچانک سے سوئے ہوئے وہ بیدار ہوئے ہیں اور ان کو یاد آیا کہ جی ہاں ہمیں یاد آیا جی ہم نے پاکستان کے F-16 اس کے علاوہ F-17 جو تیاری ہیں وہ گرائے ہیں. عجیب مطلب اس قسم کی اب دیکھیں کہ کوئی بندہ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتا. لیکن اس میں تمام جو صورتحال ہے وہ ایکچولی یہ ہے کہ بی جے پی کی جو حکومت ہے وہ آپ اندازہ لگائیں کہ کس طرح سے اپنی جو ان کی آرم فورسز ہیں ان کا مورال ڈاؤن کر رہی ہیں اور پوری دنیا میں ان کا مذاق بنوا رہی ہیں. کیونکہ آپ دیکھیں پاکستان نے جب یہ کلیم کیا تھا کہ ہم نے جو بھارت ہے اس کے رافیل اس کے علاوہ دیگر طیارے گرائے ہیں تو فوری طور پر پاکستان کے جو آفیشلز ہیں ڈی جی ایس پی آر اس کے علاوہ ایئر چیف کے جو نمائندے تھے انہوں نے بھی آ کر تمام چیزیں ود پروف ایویڈنس ہر چیز جو ہے وہ نہ صرف پاکستان کے سامنے رکھا بلکہ انٹرنیشنل میڈیا کو بلا کر بھی ایک پریس کانفرنس واضح طور پر کی گئی. لیکن دیکھیں آپ جی ان کی جانب سے 5 ماہ کے بعد جی ایک پریس کانفرنس کی گئی جس میں انہوں نے ایک مذیقہ خیز دعویٰ کیا ہے. تو اب ان کی پریس کانفرنس کے بعد جو ان کے آرمی چیف ہیں انڈیا کے وہ جی بارڈر پر گئے اور اپنی فوج کے ساتھ انہوں نے جو بڑکیں ماری اور ایک پاکستان کو جی دھمکی لگائی گئی کہ پاکستان کو ہم نقشے سے ہی ختم کر دیں گے. تو اس تمام صورتحال کے اندر اب چیزیں جو ہیں وہ بالکل واضح ہونا شروع ہو چکی ہیں کہ بھارت ایک بار پھر سے کسی نئی چھیڑ خانی کی جو ہے اقدامات کر رہا ہے اور کسی فالس فلیگ آپریشن کی تیاریاں بیک ہینڈ پر بھارت کی جانب سے جاری ہیں. کیونکہ اب جو اطلاعات سامنے آ رہی ہیں یہ اس چیز کا ایک صاف انڈیکیشن ہے. اب ہوا کیا ہے ناظرین کرام؟ ہوتا یہ ہے کہ رات کو جی جو ریپبلک میڈیا ہے انڈیا کا نیوز ایجنسی ہے انہوں نے جی اچانک سے بریکنگ چلانا شروع کر دی کہ جی پاکستان کا ڈرون جو ہے وہ بھارتی حدود میں گھس آیا ہے. اس حوالے سے مختلف قسم کی ہیڈ لائنز اور پوری خبریں بنا کر دکھائیں گی. اس حوالے سے بتایا یہ گیا کہ سسپیکٹڈ پاک ڈرون سپاٹڈ نیئر انٹرنیشنل بارڈر، یعنی کہ جو انٹرنیشنل بارڈر ہے پاکستان کا اور بھارت کا کشمیر والی سائڈ پہ وہاں پر یہ کہا گیا کہ جی پاکستان کا ڈرون جو ہے وہ بھارت میں نظر آیا ہے. اور اس حوالے سے انڈین میڈیا نے طوفان ایک کھڑا کر دیا اور مختلف قسم کی رپورٹنگ شروع کر دی. اب اس حوالے سے آپ ذرا یہ رپورٹ دیکھیں. یہ دا ہندو کی ایک رپورٹ ہے کہ پاکستانی ڈرون سائٹڈ along انٹرنیشنل بارڈر ان جموں اینڈ کشمیر سامبا، یعنی کہ انہوں نے یہ کہا کہ جی پاکستان کے جو ڈرونز ہیں وہ دیکھے گئے ہیں انٹرنیشنل بارڈر جموں اینڈ کشمیر کے ایریا میں. ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ سیکیورٹی فورسز لانچ سرچ آپریشن. ساتھ ہی یہ کہا گیا کہ جی سیکیورٹی فورسز جو ہیں انہوں نے اس حوالے سے سرچ آپریشن جو ہے وہ شروع کر دیا ہے. اب اس حوالے سے بھی ابھی تک جو بھارتی ذرائع یا انڈین میڈیا دعویٰ کر رہا ہے یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ ابھی بھی وہاں پر جو سرچ آپریشن ہے وہ جاری ہے. اور دوسری طرف کچھ ذرائع بھارتی جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان کا ڈرون آیا تھا وہ سرویلنس کر کے مختلف قسم کی ادھر سے چیزیں اکٹھی کرنی تھی، جاسوس ڈرون تھا وہ ساری چیزیں اکٹھی کر کے واپس نکل گیا ہے، بھارت جو ہے وہ یہ ناکام ہو گیا. آپ دیکھیں اس چیز کی عجیب قسم کی مطلب ان کی رپورٹنگ ہے. ایک تو یہ پاکستانی ڈرون آنے کا دعویٰ کرتے ہیں اور اوپر سے پھر اپنی ہی ناکامیاں پوری دنیا کو دکھاتے ہیں کہ ڈرون آیا بھی تھا ہم اسے کچھ بھی نہیں کر سکے، وہ ہمارا جو سرویلنس تھی اس کے ساری انہوں نے ڈرونز کے ذریعے جی بقول بھارتی ذرائع کے کہ ریکی کی سارا ڈیٹا اکٹھا کیا اور ڈیٹا اکٹھا کر کے ڈرون جی واپس پاکستان چلا گیا. عجیب مطلب قسم کی یہ ان کی جانب سے دعوے ہیں. کیونکہ آپ دیکھیں بھارت جو ہے ان کو سمجھ نہیں آتی کہ کرنا کیا ہے. کہ اس حوالے سے ان کی بے انتہا آلریڈی مثالیں ہیں، میں آپ کا ٹائم جو ہے وہ ضائع نہیں کرنا چاہوں گا. اچھا دوسری طرف جی ایک اور اکاؤنٹ ہے بھارتی، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی سسپیکٹڈ پاکستانی ڈرون سپاٹڈ while entering into Indian territory from Pak Post حسین اراؤنڈ 8 PM. اب یہ ٹویٹر ہینڈل جو ہے وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ جی پاکستان کا جو ڈرون تھا وہ تقریباً شام کے 8 بجے کے قریب جو انٹرنیشنل بارڈر ہے پاکستان اور انڈیا کا اس کے قریب دیکھا گیا ہے. اور ساتھ میں انہوں نے پوسٹ کا بھی ذکر کیا ہے، حسین پوسٹ جو ہے انہوں نے اس چیز کا دعویٰ کیا ہے. ساتھ ہی وہ یہ کہتے ہیں کہ BSF اینڈ جموں اینڈ کشمیر پولیس ہیو لانچ سرچ آپریشن ان رام گڑھ ایریا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی رام گڑھ ایریا میں ابھی بھی جی BSF کی جانب سے ایک سرچ آپریشن جو ہے وہ جاری ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے بھارت کیا چیز جو ہے وہ سامنے لے کر آتا ہے. کیونکہ دیکھیں آپ چیز کو کہ جو ان کے ایئر چیف ہیں وہ دعویٰ تو کر رہے ہیں کہ ہم نے جی پاکستان کے فائٹر جیٹ گرائے ہیں، F-16 گرایا، F-17 گرایا. او پگلے F-16 تو پاکستان انڈیا کے خلاف استعمال ہی نہیں کر سکتا. اس میں آپ یہ بات کیوں نہیں مان لیتے کہ جو آپ کے رافیل گرے تھے وہ ایک تو اس آپریشن میں F-17 تھے، J-10C جو تھے وہ طیارے استعمال ہوئے تھے. اب بھارت
JF-17 کو تسلیم اس لیے نہیں کرتا کہ اس سے پاکستان کا اپنا خود ساختہ تیار کردہ جو طیارہ ہے یہ پوری دنیا جو ہے اس کو ایکنالج کرے گی کہ پاکستان کا JF-17 تھنڈر جو ہے وہ کس قدر کیپیبل ہے کہ اس نے جدید ترین رافیل طیارے کو مار گرایا ہے۔ بہرحال یہ تمام تر تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ امید کروں گا کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفیکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔